समझने वाली। चीनी की बोरियों के ऊपर बैठ के कारोबार नहीं करते, ये व्हाट्सएप के ऊपर और उसके ऊपर प्राइस स्पेकुलेट करते हैं। 10 बड़े प्लेयर हैं पंजाब के अंदर जो पूरे चीनी की मार्केट को चलाते हैं और वो तय करते हैं कि कीमत क्या होगी। FIA ने आज से कुछ दिन पहले लाहौर से इस काम का आगाज़ किया। बाद में आपने रिपोर्ट्स में देखा होगा कि सिमिलर कार्रवाई कराची में भी की गई और वहाँ तो कुछ गिरफ्तारियाँ भी हुई हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूं बिलाल बाबर, आईडी न्यूज़ टीवी की तरफ से आपको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, हमारी वीडियोज़ को पसंद करने का बहुत बहुत शुक्रिया। हम आज एक और सियासी तजिए के साथ आपके सामने हाजिर हुए हैं। उम्मीद है कि आपको ये तजिया भी पसंद आएगा। इस तजिए को सबसे पहले हमारी गुजारिश होगी कि आप इस वीडियो को आखिर तक देखें और इसके हवाले से इस पर कमेंट ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए इसको, ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर प्रोग्राम पेश करने में मदद मिल सके। गुजारिश ये है कि पाकिस्तान में इस वक्त जो माफिया के खिलाफ जंग चल रही है, हुकूमत और माफिया के दरमियान इस वक्त जो घमसान का रन पड़ा हुआ है, उस पर काफ़ी डेवलपमेंट होती नज़र आ रही है। अब मामला पूरी कौम के सामने आ चुके हैं। गुज़श्ता साल जो शुगर माफिया का स्कैंडल चला, जिसमें पूरी कौम को चीनी बहुत महंगी करके दी गई, ज़ख़ीरा अंदोज़ों ने दोनों हाथों से कौम को लूटा और आवाम के गले पर कुंद छुरी रखकर उनसे मुनाफा ज़बरदस्ती लिया गया। इस बात का नोटिस लिया इमरान खान साहब ने, वज़ीर आज़म ने, और उन्होंने इसके लिए एक तहकीकाती कमेटी बनाई जिसका नाम रखा गया ब्रॉडशीट। अब ब्रॉडशीट की 1 साल तक जो तहकीकात हैं वो होती रहीं, जिसके सरबराह जस्टिस अजमत सईद थे। उन्होंने अपनी रिपोर्ट में जिन अवामल को इसका जिम्मेदार करार दिया, गवर्नमेंट ने और काबीना ने, ख़ासतौर पर वफाकी काबीना ने उस पर एक्शन लेने का मुतालबा किया और वज़ीर आज़म ने उस हवाले से कदम उठाया और नैब और इसके अलावा दूसरे जो FIA जो मुख्तलिफ इदारे हैं वो अब इस मामलात को देख रहे हैं। और सबसे पहला ही केस जो शुगर माफिया का सबसे पहला केस वो बना है जो हुकूमत के अपने घर के खिलाफ बना है। जहांगीर तरीन साहब से कौन वाकिफ नहीं, उनका तारफ़ कराना ज़्यादा ज़रूरी नहीं। जहांगीर तरीन साहब वो हैं जो इमरान खान साहब के बहुत करीबी और मोतमद साथी हैं। अब बदकिस्मती से उनकी भी शुगर मिल है और वो भी ब्रॉडशीट में उनको भी जो जिम्मेदार ठहराया गया है। लेकिन इसके अलावा 17 शुगर मिल और हैं। कुछ ग्रुप्स हैं, व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं जिन्होंने शुगर को माफिया किया। शुगर माफिया के हवाले से उन्होंने ज़ख़ीरा अंदोज़ी की, फिर उसके बाद सट्टा लगाया और पूरी कौम को दोनों हाथों से लूटा। अब ब्रॉडशीट का मामला जैसे ही आया, गुज़श्ता साल इमरान खान साहब ने शुगर माफिया का जो ये स्कैंडल चला उसमें भी जहांगीर तरीन साहब का नाम आया। इमरान खान साहब और जहांगीर तरीन साहब के दरमियान 1 साल से दूरियां बढ़ रही हैं। अब अपोजिशन ने बहुत कोशिश की कि इन दूरियों से फ़ायदा उठाया जाए और जहांगीर तरीन साहब को इमरान खान के मुकाबले में ला खड़ा किया जाए और एक फारवर्ड ब्लॉक तश्कील दिया जाए ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो शराजा है वो बिखर सके और गवर्नमेंट अपनी मुद्दत पूरी ना कर सके। लेकिन हुआ ये कि जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ जो गुज़श्ता रोज़ उनका केस बना और FIA ने उनकी तमाम तर गबन और जितने वो जिम्मेदार करार पाए थे उसके हवाले से अदालत में वो सारी स्टेटमेंट जमा करवाए और फिर अदालत ने उनको ज़मानत में तोसीह दी। फिर जहांगीर तरीन साहब और अली तरीन साहब जो है उनके बेटे, उन पर ये उनके 36 अकाउंट भी मुंजमद कर दिए गए। अब ये माफिया के खिलाफ जंग जो है ना वो बड़े दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गई। हुआ क्या है कि इमरान खान साहब का बयान आया कि आइन और कानून से कोई भी बलातर नहीं, यानी उन्होंने इस बात का जहांगीर तरीन साहब को अंदिया दे दिया कि हुकूमत आपके पीछे नहीं है, बल्कि आपने जो किया है वो आपने भुगतना है। और आप ही नहीं बल्कि आपके पीछे जो 17 शुगर मिलों का जो माफिया है वो भी इस बहरान का जिम्मेदार है और वो भी उनको भी सज़ा देनी है। हुकूमत आइन और कानून के साथ खड़ी है। और इस हवाले से इमरान खान उन्होंने 2 टोक अल्फाज में कहा कि माफिया के खिलाफ जंग का आगाज़ अगर मेरी अपनी तरीके इंसाफ से होगा तो ये मेरी खुशकिस्मती होगी, ताकि मेरे घर से ये तहरीक चले और जितने भी करप्ट माफिया हैं उनको सज़ा मिले। अब पोजीशन ये है कि पाकिस्तान में जो गुज़श्ता 40 साल की सियासी तारीख आप एक वर्ग को आप उलट कर देख लें, आपको मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की फ्रेंडली अपोजिशन नज़र आएगी। जिस दौर में मुस्लिम लीग नून हुकूमत में आती है, पीपल्स पार्टी उनको हटाने के बजाय उनको सपोर्ट करके उनकी करप्शन में हिस्सा लेती है।
اسی طرح جب پیپلز پارٹی وجود میں آتی ہے، اس کا دور حکومت آتا ہے، تو مسلم لیگ نون ان کی ٹانگیں کھینچنے کے ساتھ ساتھ ان کی کرپشن میں باقاعدہ حصے دار بھی بنتے ہیں، اور گویا کہ وہ ان کے دشمن بھی ہوتے ہیں، ان کے حریف بھی ہوتے ہیں اور ان کے حلیف بھی ہوتے ہیں۔ یہ دونوں سیاسی جماعتوں کا وتیرہ رہا ہے۔ اب عمران خان صاحب نے 2018 میں جب الیکشن جیتا تو انہوں نے یہی کہا کہ میں مافیا کے خلاف جنگ لڑوں گا۔ یہ وہی مافیا ہے جو مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی میں بیٹھا ہوا ہے، ان کی جڑوں میں بیٹھا ہوا ہے۔ جہانگیر ترین صاحب جو ہیں وہ تحریک انصاف کے مطمئن ساتھی ہیں، شوگر ملز ہیں، لیکن آج تک اپوزیشن نے یہ بات ہی نہیں کی کہ جہانگیر ترین کے علاوہ 17 شوگر مل مالکان اور ہیں جن کے خلاف ابھی کارروائی ہو۔ اور ناظرین، یہ وہ شوگر مل مالکان ہیں، یہ وہ شوگر مافیا کے اراکین ہیں جن کا تعلق مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی سے۔ اب اس حوالے سے مسلم لیگ نون نہ ہی نون لیگ بات کرتی ہے اور نہ ہی پاکستان پیپلز پارٹی بات کرتی ہے، حالانکہ عمران خان صاحب یہ واضح طور پر کہہ چکے ہیں کہ اس جنگ میں کوئی بھی سامنے آئے گا تو میں آئینہ کروں کی جنگ لڑوں گا۔ اب جہانگیر ترین صاحب نے گزشتہ روز یہ بیان دیا کہ میں عمران خان صاحب کے خلاف نہیں جا رہا، وزیر اعظم کے خلاف کچھ بھی نہیں کر رہا۔ یہ ان کی اعلیٰ ظرفی ہے کہ انہوں نے وزیر اعظم پر اعتماد کا اظہار کیا۔ یہاں بھی اپوزیشن نے ان کو جہانگیر ترین صاحب کو کیش کرنے کی کوشش کی، لیکن ان کی توقعات پوری نہ ہو سکی۔ ہوا یہ کہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ جو کچھ تحریک انصاف کے جو اراکین تھے وہ ان کے ساتھ ہوئے، اور انہوں نے کہا کہ جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ جو ناانصافی ہے وہ نہ ہو، اور انہوں نے خط بھی لکھا وزیر اعظم صاحب کو کہ آپ جہانگیر ترین صاحب کو جو ہے نا وہ مکمل انصاف دیں۔ انہوں نے خط میں یہ نہیں ہونا، ان اراکین اسمبلی نے یہ نہیں کہا کہ ہم آپ کے خلاف فارورڈ بلاک بنائیں گے، ہم یہ کریں گے وہ کریں گے۔ جہانگیر ترین صاحب کو انہوں نے فارورڈ بلاک کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی، بلکہ انہوں نے وزیر اعظم صاحب سے یہی کہا کہ آپ جہانگیر ترین کے معاملے پر از خود دلچسپی کا اظہار کریں اور دلچسپی لے کر آپ اس معاملے کو انصاف جہانگیر ترین صاحب کے لیے انصاف دیں۔ اب عمران خان صاحب اس حوالے سے کہاں تک کامیاب ہوتے ہیں یہ تو اگلے چند دنوں میں واضح ہو جائے گا، کیونکہ اگلے جو چند دن ہیں وہ سیاسی طور پر بہت اچھے بھی آ رہے ہیں، اور اس کے حوالے سے کافی ساری جو باتیں ہیں وہ ہمارے سامنے کھل کے سامنے آ جائیں گی۔ ناظرین، اس کے علاوہ اب آج ہم بات کریں گے ڈسکا کے انتخابات کی طرف۔ پاکستان مسلم لیگ نون کی جو نائب صدر ہیں مریم نواز شریف، جو اس وقت انتہائی مشکل کا شکار ہیں، اب ان کی نظر تھی ڈسکا کے انتخابات پر۔ ڈسکا کے انتخابات میں پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون کی دونوں جو باتیں ہیں ان کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہے۔ اس کے رزلٹ کیا نکلتے ہیں وہ آہستہ آہستہ آپ کے سامنے آ بھی جائیں گے۔ کل تک صبح تک جو ہے اس کے رزلٹ بالکل واضح ہو جائیں گے۔ اس وقت تک جو ہماری اطلاعات ہیں وہ دونوں جماعتوں میں کانٹے دار مقابلہ جاری ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ یہ انتخابات کو اتنے اہم نظر نہیں آتے۔ اس کے پیچھے جو گیم چل رہی ہے، اس کے پیچھے جو مریم نواز کے حوالے سے جو کھچڑی پک رہی ہے، میں آپ کو وہ بات بتانے جا رہا ہوں کہ جو بالکل اندر والی بات، اور یہ آپ کے لیے بالکل نیا انکشاف ہوگا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ اچانک ہی مریم نواز شریف جو ہے نا بیمار ہوتی ہیں، ان کے گلے میں درد ہوتا ہے، ان کو بخار ہوتا ہے، اور پھر میاں نواز شریف کے ذاتی معالج ڈاکٹر دنان، جنہوں نے میاں نواز شریف صاحب کی جو فیک ڈاکومنٹس بنا کر، فیک رپورٹس بنا کر میاں صاحب کو لندن بھاگنے کا موقع دیا، انہوں نے ان کی انٹری ہوتی ہے پاکستان میں، اور وہ آتے ہی مریم نواز صاحبہ کا معائنہ کرتے ہیں، اور وہ بھی یہی فرماتے ہیں کہ جی مریم نواز جو ہے نا وہ انتہائی شدید بیمار، اور ان کو جو مرض لاحق ہے وہ ابھی تک سمجھ نہیں آ رہا، اس کی تشخیص نہیں ہوئی۔ جو ہمارے پاس اطلاعات ہیں جن کا ابھی تک ہمارے پاس تصدیق نہیں ہو سکی، جو غیر مصدقہ ہے، کیونکہ ہم بات کریں گے مصدقہ کی اور غیر مصدقہ کی، آپ کو پہلے منشن کریں گے کہ اس بات کی تصدیق، لیکن جو سیاسی تبصرہ نگار وہ یہی کہتے ہیں کہ اندرون خانہ ایک ایسی کھچڑی پک رہی ہے کہ یہ کھچڑی اب مریم نواز شریف کو ملک سے باہر لے کر جانے والی ہے۔ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پی ڈی ایم نے اے پی سی سے جدوجہد کا آغاز کیا مسلم لیگ نون نے، اور پھر ہوتے ہوتے یہ اپوزیشن کے استعفوں پر آپ بات آ چکی، پھر پیپلز پارٹی نے اپنا کندھا مسلم لیگ نون کو دینے سے انکار کیا، اور پیپلز پارٹی کے جو اراکین ہیں انہوں نے استعفیٰ دینے سے انکار کیا۔ یہاں پی ڈی ایم کی انہوں نے کمر توڑی زرداری صاحب نے، اور انہوں نے مسلم لیگ نون کو ایسا مزہ چکھایا کہ جس سے مسلم لیگ نون کی کمر ٹوٹ گئی۔ پی ڈی ایم کے جو سربراہ ہیں مولانا فضل الرحمان، ان کی ہمیشہ سے خواہش رہتی ہے کہ وہ چاہے وہ مسلم لیگ نون ہو یا پیپلز پارٹی ہو، ان کا کندھا استعمال کریں اور اقتدار کے مزے لوٹیں، لیکن اب ان کی بھی ایک بھی نہیں چلتی نظر آ رہی۔ اب صورتحال یہ ہے کہ مریم نواز کے جو ملک سے جانے کی جو راستے ہیں اس میں کچھ رکاوٹیں، وہ رکاوٹیں آہستہ آہستہ دور کی جا رہی ہیں۔ یہ جو اندر کی بات ہے وہ یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے
ملک سے بھاگنے کی تیاریوں کے لیے جو اندرون خانہ جو راستے ہیں وہ راستے صاف کیے جا رہے ہیں. اس میں کوئی قانونی پیچیدگی بھی ہے اور پھر اس کے بعد آئینی حوالے سے بھی ہے. گو کہ اس حوالے سے مسلم لیگ نون کے کسی بھی فرد نے، کسی بھی ترجمان نے یا تحریک انصاف کی طرف سے یا کسی سیاسی تبصرہ نگار نے اس کی تصدیق نہیں کی، لیکن جو کچھ سیاسی تبصرہ نگار ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ اندرون خانہ ایک کھچڑی پک گئی جو مریم نواز شریف کو یہاں سے بہت عنقریب وہ یہاں سے لندن روانہ ہو جائیں گی. اب صورتحال یہ ہے کہ سیاسی صورتحال میں پاکستان کی جو سیاسی صورتحال اپ اینڈ ڈاؤن ہوتی رہتی ہے، ہم اس کے حوالے سے آپ کو آگاہ بھی کرتے رہیں گے. میں آپ سے پھر گزارش کروں گا کہ آپ ہمارے یوٹیوب چینل پر جا کر ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور کمنٹ کیجیے. اگلی دفعہ ہم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے